नारे तकबीर अल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। नारे तकबीर अल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه بارك وسلم اے اللہ ہمارے اس پاکستان میں پرچم کو یا اللہ اونچا ہی رکھنا یا اللہ بلند رکھنا یا اللہ اس کو کبھی سر نگوں نہ ہونے دینا یا اللہ ہمارے اکابرین نے پاکستان بنایا تھا اور یا اللہ ہم اس پاکستان کو بچائیں گے یا اللہ ہمارا خون ہمارا مال ہماری جان پاکستان کی حفاظت کے لیے حاضر ہے یا اللہ ہمارے پاکستان کی حفاظت فرما یا رے ہمارے ملک کی حفاظت فرما شریروں کے شر سے حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرما یا اللہ اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما یا اللہ ہمارے ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما یا اللہ دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما یا اللہ ہمارے اس پاکستان کو جو مظلوم مسلمان ہیں ان کی مدد کا ذریعہ بنا یا اللہ ہمارے اس پاکستان ایٹمی پاکستان کی حفاظت فرما اچھے اور نیک حکمران عطا فرما یا اللہ قیامت تک اس پرچم کو یا اللہ سر بلند رکھنا یا اللہ اس ملک پاکستان کے پرچم کو بلند رکھنا وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین